أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وألقي عساك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد السوء فإني غفور رحيم. یہ سورہ نمل کی دو آیتیں ہیں 10 اور 11. اس سے پہلے ہماری گفتگو سورہ نمل کے تناظر میں ہو رہی تھی. اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کا ذکر کیا کہ اللہ نے موسیٰ سے کہا کہ تم اپنی ڈاٹھی ڈال دو, اور جب اسے ہلتا ہوا دیکھا تو گویا وہ ایک سانپ ہے جو منہ موڑے ہوئے پیٹھ پھیر کر بھاگے اور پلٹ کر کے نہیں دیکھا. سانپ کو دیکھا اور موسیٰ علیہ السلام منہ موڑے ہوئے پلٹ کر بھاگے. اللہ نے کہا کہ موسیٰ ڈرو نہیں, میرے دربار میں رسول ڈرا نہیں کرتے, لیکن وہ لوگ جو ظلم کریں پھر اس کے عوض نیکی کریں اس برائی کے پیچھے تو میں بخشنے والا ہوں. موسیٰ علیہ السلام اللہ کے رسول تھے, اور قرآن میں جگہ جگہ اللہ نے ان کا ذکر کیا. فرعون نے اپنے جادوگروں کو بلایا, مقابلہ کیا اور آزمائش میں پڑے, پوری تفصیل جگہ جگہ آئی ہے. یہاں بس اللہ نے اتنا بیان کیا کہ وہ القیاساک, موسیٰ علیہ السلام جب اس موڑ پر پہنچے تو گھبرائے ہوئے تھے, کہا کہ اپنی لاٹھی کو زمین پر مار دو. ایک دوسری جگہ اللہ نے فرمایا کہ اللہ نے خود ان سے پوچھا وما تلک بیمینک یا موسیٰ, موسیٰ تمہارے دائیں ہاتھ میں کیا ہے؟ تو کہا کہ یہ تو میری لاٹھی ہے, اس پر میں ٹیک لگاتا ہوں, درختوں سے پتیاں جھاڑتا ہوں اور بہت سارے کام لیتا ہوں. کہا کہ اس کو زمین پر مار دو. موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے اپنی لاٹھی کو زمین پر مار دیا, اور جب اسے ہلتا ہوا دیکھا, ہاتھ میں لاٹھی تھی لیکن زمین پر ہلتے ہوئی ایک اژدہے کی طرح سے, تو خود موسیٰ علیہ السلام گھبرا گئے اور منہ موڑ کر وہاں سے بھاگنے لگے. تو اللہ نے کہا کہ موسیٰ ڈرو نہیں, میرے پاس رسول ڈرتے نہیں. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو ایک جو معجزہ دیا, عصا, عصائے موسیٰ, اس کا ذکر کیا کہ وہ موسیٰ علیہ السلام کا جو عصا تھا, جو لاٹھی تھی, وہ تو ایک درخت کی لکڑی کا حصہ ہے, لیکن اللہ نے اس میں تاثیر دی. اللہ ہر چیز پر قادر ہے اور یہی ہے معجزہ. اور پھر زمین پر مارنے کا حکم اللہ نے دیا. سانپ کی شکل میں وہ جب رینگنے لگا تو یہ تاثیر بھی اللہ کی طرف سے ملی. پھر موسیٰ علیہ السلام کے اندر فطری چیز جو ہر انسان کے اندر ہوتی ہے, گھبراہٹ. وہ گھبراہٹ کیسے تھی؟ وہ اژدہا بن کر ہلنے لگا, ایسا نہیں کہ لاٹھی ہے زمین پر صرف اژدہا, ہلنے لگا, اہتزاز. موبائل کو جب وائبر پہ رکھتے ہیں تو موبائل اپنی جگہ رہتا ہے, لیکن آپ دیکھیے کہ ہلتا ہے, اسی کو بولتے ہیں اہتزاز, تہتزو, اپنی جگہ وہ ہل رہا ہے. تو موسیٰ علیہ السلام گھبرا گئے, اور اس کے بعد کیوں گھبرا گئے؟ فَأَلْقَاهَا فَإِذَا هِيَ حَيَّةٌ تَسْعَى, دوسری جگہ اللہ نے اس کا ذکر کیا کہ وہ چلتا ہوا سانپ ہے, ہل رہا ہے, چل رہا ہے, تو پیٹ پھیر کر بھاگنے لگے. انسان کی یہ طبیعت اور فطرت ہے کہ وہ آگ سے, سانپ سے, کرنٹ سے, پانی سے ڈرتا ہے. تو یہ چیز بشر کے اندر ہوتی ہے, موسیٰ علیہ السلام کے اندر بھی تھی. اللہ نے انہیں تسلی دیا اور کہا یا موسیٰ لا تخف, موسیٰ تم ڈرو نہیں, میری بارگاہ میں رسول ڈرتے نہیں. یہ ایک آیت ہے. اس آیت سے جو مسائل ثابت ہوتے ہیں, پہلا مسئلہ اللہ کی قدرت کا کمال. اللہ کی قدرت کتنی کامل اور مکمل ہے کہ ایک لکڑی کی لاٹھی کو اللہ نے اژدہا اور سانپ بنا دیا, چلتا ہوا سانپ, اور جتنے جادوگر تھے سب کے سب ایمان لے آئے. تو یہ ہے معجزہ. معجزے کے آگے انسان کی ساری جادوگری فیل اور عقل عاجز رہ گئی. دوسرا مسئلہ, رسولوں کو اللہ بھیجتا ہے, ہر رسول کو جس دور میں جس معجزے کی ضرورت پڑتی ہے رسولوں کو دیتا ہے. یہ معجزہ رسولوں کی ایک تائید کے طور پر دیا جاتا ہے کہ قوم کے چیلنج کو قبول کرے, اور جو کتاب دی جاتی ہے, کتاب اور پھر اللہ کا یہ پیغام اور یہ نشانی, جس کو قوم مانے اور ایمان لے آئے. تیسرا مسئلہ کہ لاٹھی کے اندر اللہ نے یہ تاثیر رکھی اور وہ لاٹھی ہلنے لگی, حرکت کرنے لگی. چوتھا مسئلہ خوف. خوف انسان کے اندر ہے, رسولوں کے اندر بھی خوف رہا ہے, طبعی اور فطری خوف, جیسا کہ موسیٰ علیہ السلام کے اندر خوف تھا, اللہ نے اس کا ذکر کیا.
اب لیکن اللہ نے تسلی کیسے دیا کہ دیکھو رسول میری بارگاہ میں ڈرتے نہیں, ڈرو نہیں, میں تمہارے ساتھ ہوں. تو اللہ نے تسلی دی. چوتھا مسئلہ, دو چیز ہے, ایک فطرت ہے, ایک شریعت ہے. شریعت اللہ کی طرف سے اتری ہے, فطرت ہر انسان کے اندر موجود ہوتی ہے. تو فطری طور سے انسان نقصان پہنچانے والے چیزوں سے ڈرتا ہے, مگر اس ڈر کو کیسے نکالا جاتا ہے؟ اللہ بندے کے دل سے وہ ڈر نکالتا ہے. اللہ کے لیے جب کوئی قدم اٹھاتا ہے تو اللہ تسلی دیتا ہے. فرعون کے جب دربار میں بھیجا تو تسلی کیسے دیا کہ اننی معکما اسمع و ارا, بڑا طاقتور ہے, قتل کر دیتا ہے, جابر ہے, ظالم ہے, گھبرانا نہیں, میں تم دونوں کے ساتھ ہوں, سن رہا ہوں اور دیکھ رہا ہوں. تو دعوت میں ڈر اور خوف کے ازالے کے لیے اللہ کا ساتھ, اللہ کی تسلی, یہ بہت بڑی نعمت ہے جو اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو دی اور رسولوں کو دی, اسی کا ذکر ہے. اور آج بھی کوئی اللہ کے دین کی دعوت کا کام کرے تو ڈر اور خوف اس کے اندر نہیں ہوگا, لیکن فطری اور طبعی جو ڈر ہے, احتیاط, یہ تو ہونا ضروری ہے, فطرت کا تقاضا ہے. تو پھر اللہ نے فرمایا کہ اِلَّا مَن ظَلَمَ ثُمَّ بَدَّلَ حُسْنًا بَعْدَ سُوءٍ فَإِنِّي غَفُورُ الرَّحِيمُ, لیکن وہ لوگ جو ظلم کرے, انسان ظلم کرتا ہے اپنے اوپر اور پھر ظلم کے بدلے نیکی کر لیتا ہے, تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے غفور الرحیم ہے. گناہگار آدمی گناہ کا احساس کرے, توبہ کر لے, توبہ کے بعد نیکی کر لے, تو اللہ اتنا غفور الرحیم ہے. ایک جگہ اللہ نے فرمایا کہ اِلَّا مَن تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَات, جو سچی توبہ کر لے, ایمان لائے, نیک عمل کرے, تو اللہ اس کے سارے گناہوں کو نیکیوں سے بدل دیتا ہے. پہلی آیت میں رسول کی حیثیت سے موسیٰ علیہ السلام کو تسلی دی. اب موسیٰ علیہ السلام رسول تھے, پوری قوم کو کیا چاہیے؟ پوری قوم کو بھی معلومات چاہیے, انہیں بھی ان کے گناہوں کیسے دھلے جائیں گے, اور گناہگار آدمی کے لیے کیا تسلی ہو. تو اللہ نے کہا کہ گناہگار کے لیے یہی ہے کہ سچی توبہ کر لے, ایمان اور عقیدے کو مضبوط کر لے, نیک عمل کرے, تو اللہ تعالیٰ جہاں غفور الرحیم ہے وہیں اس کی سارے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دے گا. تو اس آیت میں, دوسری آیت میں اس بات کی دلیل ہے کہ نیکیاں بندے کے گناہوں کو مٹا دیتی ہیں, ان الحسنات یذہبن السیئات. اور اس آیت میں جو دوسرا مسئلہ ثابت ہوتا ہے, آیت نمبر 10 میں, کہ رحمت اور مغفرت یہ دونوں اللہ کی صفت ہے. اللہ جب جسے چاہے اپنی رحمت سے نوازے, جسے چاہے مغفرت سے نوازے, لیکن مغفرت اور رحمت کو پانے کے لیے توبہ, ایمان اور عمل صالح کا خاص طور سے ذکر کیا. تیسرا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کی بشریت کا ذکر کیا ہے. جس طرح سارے انبیاء بشر تھے, اللہ نے رسالت دیا, معجزے دیا, اسی طرح موسیٰ علیہ السلام بھی اللہ کے بشر اور رسول تھے, اللہ نے انہیں یہ اعزاز دیا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں رسالت کے پیغام کو سمجھنے کی اور ایمان اور عقیدے کو مضبوط کرنے کی توفیق بخشے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں. پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.